अस्सलाम वालेकुम। लिब्रास बुर्ज मीज़ान वालों, ये वक्त आपके लिए निहायत हसास, दिलचस्प और बैक वक्त मोहतात रहने वाला है, क्योंकि सूरज तकरीबन हर साल 22 अगस्त के करीब आपके 12वें एंगल पर आ जाता है। 12वां एंगल वो मकाम है जहां सूरज अपनी सबसे कमज़ोर हालत में पहुंचता है, और एस्ट्रोलॉजिकल नुक्ता नज़र से देखा जाए तो ये आपकी ज़िंदगी में एक तरह की दाखिली सुकून और गौर व फिक्र के मरहले की निशानदेही करता है। नजूमी तहकीकात और तजर्बात के मुताबिक इस दौर में लिब्रास को ज़्यादा सब्र, तहम्मुल और समझौते की ज़रूरत पेश आती है। ये वक्त तनाज़ात से बचने, जज्बाती इस्तेहकाम कायम रखने और ज़ाती और पेशा वराना ज़िंदगी में मुतवाज़िन रवैया अपनाने की दावत देता है। ख़ास तौर पर आपकी मुआशरती और कारोबारी ज़िम्मेदारियों में तवाज़ुन कायम करना इस वक्त ज़्यादा अहम हो जाता है, क्योंकि किसी भी जल्दबाजी या जज्बाती रद्द-अमल से गैर मुतवक्के मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। 12वें एंगल पर सूरज का असर अक्सर हमें अपने अंदरूनी ख्वाफ, माजी की यादों और गैर हलशुदा मामलात से रूबरू करता है। लिब्रा के लिए ये मौका है कि वो अपनी अंदरूनी दुनिया में झांकें, अपने ज़हनी और रूहानी सुकून को तरजीह दें और ऐसे मंसूबों पर तवज्जो मरकूज़ करें जो मुस्तकबिल में इस्तेहकाम और तरक्की का बाइस बने। ये दौर आपको ये सिखाता है कि कभी कभार खामोशी और सब्र ही सबसे बड़ी ताकत होती है, और ये वक्त आपके लिए अपने जज्बात और सोच को काबू में रखने की मशक है। अगर आप अपने रोज़मर्रा के मामलात में मोहतात रहें, अंदरूनी तनाव को समझें और हिकमत अमली के साथ कदम उठाएं, तो ये वक्त आपके लिए तरक्की, माली इस्तेहकाम और ज़ाती सुकून का ज़रिया बन सकता है। याद रखें कि 12वें एंगल पर सूरज का कमज़ोर होना इस बात की अलामत है कि इस अरसे में अंदरूनी तवानाई और हिकमत अमली की अहमियत बढ़ जाती है, और ये आपकी ज़िंदगी के अगले मरहले के लिए एक मजबूत बुनियाद फराहम करता है। ये दौर आम हालात के बरक्स कुछ चैलेंजेस भी अपने साथ लाता है। इस अरसे में आप खुद में थकन, उदासी या बेचैनी महसूस कर सकते हैं, जो कि एस्ट्रोलॉजिकल बिहेवियर के मुताबिक एक आम और मुतवक्के कैफियत है। 12वें एंगल पर सूरज की कमजोरी आपके अंदरूनी तवानाई के बहाव को कुछ हद तक महदूद कर देती है, जिसकी वजह से आपका जज्बाती और जहनी सुकून मामूल से ज़्यादा हसास हो सकता है। ये एहसासात उमूमन वक्ती नौयत के होते हैं, और इनका मकसद आपको अपनी दाखिली दुनिया की तरफ मुतवज्जो करना और अपनी तवानाई को संभालने की ज़रूरत की याद दहानी कराना है। हताम वो लिब्रा अफराद जो पिछले 11 महीनों में अपनी मेहनत, इरादे, ताल्लुकात, सेहत और माली इस्तेहकाम पर मुसलसल काम करते रहे हैं, वो इस 30 दिन के दौरान ज़्यादा मुश्किलात या गैर मुतवक्के चैलेंजेस का सामना नहीं करेंगे। इसका मतलब ये है कि आपकी पिछली कोशिशें, जो मुसलसल मुस्तकिल मिजाजी हिकमत और सोच समझ कर की गई थीं, आपके लिए एक हिफाजती छतरी और इस्तेहकाम का ज़रिया बनेंगी। ये अरसा दरअसल आपके लिए एक किस्म की दाखिली सफाई और खुद शनासी का मौका भी फराहम करता है। जो लोग अपने जज्बात और तवानाई के बहाव को समझकर कदम उठाएंगे, वो न सिर्फ वक्ती बेचैनी या थकन से बच सकेंगे, बल्कि इस दौरान नए मौके और मुस्बत तब्दीलियां भी महसूस करेंगे। इस दौर में सब्र, हिकमत और खुद एहतिसाबी आपकी सबसे बड़ी ताकत हैं, और यही खसूसियात आपको किसी भी मुमकिना चैलेंज से महफूज रखने और आगे बढ़ने की कुव्वत अता करेंगी। दूसरी जानिब वो लिब्रास जो पिछले साल में अपनी ज़ाती इज़्ज़त, सेहत, ताल्लुकात या माली हालात में खातिर ख्वाह बेहतरी नहीं ला सके, उनके लिए ये 30 दिन कुछ मुश्किलात या झबन पैदा कर सकते हैं। ये मुश्किलात अक्सर मामूली नौयत की नहीं होती, बल्कि ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में मोहतात रवैया अपनाने, समझौते करने और जज्बात पर काबू रखने की ज़रूरत की याद दहानी कराती हैं। इस अरसे में गैर ज़रूरी झुंझलाहट या जल्दबाजी आपके लिए मज़ीद पेचीदगियां पैदा कर सकती है, इसलिए हर कदम सोच समझकर उठाना निहायत अहम है। इस दौर में नजूमी नुक्ते नज़र से ये देखा जाता है कि सूरज का 12वें एंगल पर होना हमारे अंदरूनी शऊर और खुद एहतिसाबी की सलाहियत को बढ़ाता है। इसलिए ऐसे लिब्रा अफराद के लिए ज़रूरी है कि वो अपने रोज़मर्रा के अमाल, फ़ैसलों और रद्द अमल पर ख़ास तवज्जो दें, ताकि किसी भी गैर ज़रूरी रंजिश या नुकसान से बचा जा सके। ये वक्त दरअसल एक इंतबाह है कि अपनी तवानाई, जज्बात और वसाइल को समझदारी से इस्तेमाल किया जाए।
ایک ایسٹرولوجر کے طور پر میری یہی کوشش ہے کہ آپ ان اہم ایونٹس پر مسلسل نظر رکھیں تاکہ آپ اپنے فیصلوں اور اعمال کو زیادہ شعوری، متوازن اور محتاط انداز میں ترتیب دے سکیں۔ اگر آپ اس اندرونی تناؤ اور بیرونی چیلنجز کو مثبت انداز میں سمجھ کر رد عمل دیں تو یہ وقت آپ کے لیے ذاتی ترقی، جذباتی توازن اور مستقبل کی مضبوط بنیاد بنانے کا ایک اہم موقع بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ 12ویں اینگل پر سورج کا اثر بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ وقت آپ سے نہ صرف محتاط فیصلے کرنے کا تقاضا کرتا ہے بلکہ آپ کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں توازن، حکمت اور نرمی اپنانے کی یاد دہانی بھی کراتا ہے۔ اس عرصے میں آپ کو تعلقات میں نرمی پیدا کرنے، اپنی جذباتی حالت کو مستحکم رکھنے اور اپنے رویوں کو متوازن رکھنے پر خاص توجہ دینی ہوتی ہے۔ یہ وقت اکثر ہمیں اپنی اندرونی دنیا کی طرف متوجہ کرتا ہے اور یہ سکھاتا ہے کہ کسی بھی فیصلے یا رد عمل میں جلد بازی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ دور آپ کو موقع دیتا ہے کہ آپ اپنی پچھلی محنت اور تجربات کی بنیاد پر اپنے وسائل کو محفوظ رکھیں، چاہے یہ آپ کی آمدنی ہو، نوکری، سرمایہ کاری یا پھر ذاتی تعلقات۔ اس عرصے میں استحکام پیدا کرنا اور غیر ضروری خطرات سے بچنا سب سے اہم حکمت عملی ہے۔ نجومی اصولوں کے مطابق 12ویں اینگل پر سورج کا اثر ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی کے اہم فیصلے اور تعلقات میں صبر، تحمل اور حکمت کے ساتھ قدم اٹھانا نہایت ضروری ہے۔ یہ زاویہ آپ کی اندرونی طاقت، محتاط سوچ اور بصیرت کو ابھارتا ہے اور آپ کو یہ سمجھنے میں مدد دیتا ہے کہ وقتاً فوقتاً رکنا، غور و فکر کرنا اور ہر قدم پر سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہی حقیقی استحکام اور کامیابی کی کنجی ہے۔ اس عرصے میں محتاط رویہ اختیار کرنے والے لبرا افراد نہ صرف اپنے جذباتی اور مالی استحکام کو برقرار رکھیں گے بلکہ مستقبل کے لیے مضبوط بنیاد بھی قائم کر سکیں گے۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ 12ویں اینگل پر سورج کا اثر صرف مالی یا پیشہ ورانہ میدان تک محدود نہیں رہتا، بلکہ یہ آپ کی ذاتی زندگی، جذبات، تعلقات اور حتیٰ کہ روحانی ترقی پر بھی نمایاں اثر ڈالتا ہے۔ اس عرصے میں آپ کے اندرونی شعور، صبر اور تحمل کی صلاحیتیں پرکھی جاتی ہیں، اور یہ وقت آپ کو اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں توازن قائم رکھنے کی یاد دہانی کراتا ہے۔ وہ لبراز جو پچھلے مہینوں میں اپنے تعلقات کو محبت، سمجھداری اور حکمت کے ساتھ سنبھالے رکھے، انہیں اس 30 دن کے دوران کم رکاوٹوں اور سکون کے ساتھ اپنی زندگی میں جاری ترقی اور استحکام کا تجربہ ہوگا۔ یہ افراد اپنے مالی، پیشہ ورانہ اور ذاتی وسائل کو بھی بہتر طریقے سے سنبھال سکتے ہیں اور نئے مواقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار رہیں گے، جبکہ وہ افراد جو اپنے تعلقات یا پیشے میں لاپرواہی کرتے ہیں، وہ اس عرصے میں زیادہ چیلنج، اندرونی بے چینی یا جذباتی اتار چڑھاؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ حتام یہ چیلنجز بھی زندگی کے اہم اسباق فراہم کرتے ہیں اور خود شناسی، صبر اور حکمت کے ذریعے آپ کو مضبوط بنانے کے مواقع پیش کرتے ہیں۔ نجومی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ وقت کسی بھی غیر ضروری کشمکش سے بچنے، اپنی توانائی کو درست سمت میں لگانے اور اپنی ذاتی اور روحانی ترقی پر توجہ دینے کا سنہری موقع ہے۔ یہ وقت نہ صرف موجودہ حالات میں استحکام پیدا کرنے کا ہے بلکہ آپ کے مستقبل کی بنیاد بھی مضبوط کرتا ہے۔ اگر آپ اس سال 12ویں اینگل کے اس وقت کی اہمیت اور رویے کو سمجھ لیں تو اگلے سال یعنی اگست 2026 میں بھی یہ دن تقریباً وہی موقع فراہم کریں گے۔ ایک بار جب آپ ٹائم بیہیویئر یعنی وقت کے رویے اور سیاروں کے اثرات کو سمجھ جائیں تو آپ کو کسی ایسٹرولوجر کی رہنمائی کی ضرورت کم پڑے گی، کیونکہ آپ خود اپنے فیصلے شعوری اور محتاط انداز میں کر سکیں گے۔ اس وقت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ یہ آپ سے تقاضا کرتا ہے کہ آپ جذبات پر قابو رکھیں۔ یہ نہ صرف ذاتی سکون کے لیے ضروری ہے بلکہ پیشہ ورانہ اور مالی استحکام کے لیے بھی لازمی ہے۔ جذباتی بے چینی، عجلت یا غیر ضروری رد عمل اس وقت آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں، اس لیے ہر معاملے میں تحمل اور سمجھداری ضروری ہے۔ مزید یہ کہ اگلے ہفتے آپ کا رولنگ پلانٹ وینس، جو اس وقت آپ کے 10ویں اینگل پر ہے، ایک نئے زاویے پر منتقل ہو جائے گا۔ وینس کی یہ حرکت آپ کی زندگی میں نئے طریقے، نئے جذبات اور تعلقات کے نئے پہلو لے کر آئے گی۔ اس کے اثرات آپ کے رشتوں، محبت، خود اعتمادی اور پیشہ ورانہ تعلقات میں محسوس ہوں گے۔ اس کی مکمل تفصیل میں اگلے ہفتے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ بہتر منصوبہ بندی اور فیصلہ سازی کر سکیں۔ ابھی کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی توانائی اور توجہ کو موجودہ لمحے پر مرکوز رکھیں۔
مجموعی طور پر یہ دور لبراز کے لیے چیلنج اور موقع دونوں لے کر آتا ہے۔ چیلنج یہ ہے کہ آپ کو محتاط، صبر اور سمجھدار رہنا ہوگا، جبکہ موقع یہ ہے کہ آپ اپنی پچھلی محنت اور تجربات کے ذریعے زندگی میں استحکام، ترقی اور کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ وقت آپ کی ذاتی، مالی، پیشہ ورانہ اور روحانی زندگی کے اہم پہلوؤں میں توازن اور مثبت تبدیلی لانے کا حامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں ہر سال اس ایونٹ پر خصوصی توجہ دیتا ہوں تاکہ آپ وقت کے رویے اور سورج کے اثرات سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ یاد رکھیں، 30 دن کا یہ فیز پچھلے مہینوں کی محنت کا پھل لانے اور آئندہ کے لیے بنیاد رکھنے کا وقت ہے۔ جو لبراز اپنے وسائل، تعلقات اور صحت کا خیال رکھتے ہیں، وہ اس دوران کم چیلنجز محسوس کریں گے، اور جو اپنی ذمہ داریوں میں غفلت برتتے ہیں، وہ اس وقت سے سبق سیکھیں گے اور مستقبل کے لیے زیادہ تیار ہوں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلے ہفتے کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنی